نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين سب سے پہلے تو میں اولڈم ٹیم پی ٹی آئی نارتھ ویسٹ کشمیر ونگ اینڈ آبویسلی پی ٹی آئی نارتھ ویسٹ پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا ایونٹ آرگنائز کیا اور تمام بہنوں بھائیوں اور اپنے معزز مہمانان گرامی کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور ان کا مشکور بھی ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے ہمارے آج کے اس ایونٹ کا مقصد جیسا کہ آپ جانتے ہیں کشمیر میں آنے والے الیکشنز کے لیے وہاں کی فضا کو سازگار بنانا ہے اور اپنی مقدور بھر کوشش کرنی ہے کہ وہاں جو ہونے والے الیکشن ہیں ہم وہاں کس طرح سے اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں اقبال کہتے ہیں خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا تو ہمیں وہاں تبدیلی لانے کے لیے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا تبدیلی گھر سے شروع کرنی ہوگی گھر سے کیسے شروع کریں گے ہمیں پرنسپلز پہ بات کرنی ہوگی ہمیں نظریات پہ بات کرنی ہوگی ہمیں انسٹیٹیوشنز بنانے ہوں گے سٹرکچر بنانا ہوگا اور اس سٹرکچر کو فالو کرنا ہوگا دوسری بات میں اپنے اسپیشلی کشمیری بھائیوں سے اور بہنوں سے درخواست کروں گا جس طرح سے کشمیر کے یا پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں ذات برادری دڑے بازی اور پولیٹیکل پاور اور فورس کا استعمال ہوتا ہے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جذباتی وابستگی سے باہر نکلیں یہ نہ دیکھیں کہ میں میرے باؤ اجداد 15 سال سے 20 سال سے 35 سال سے 40 سال سے کس پارٹی سے وابستہ ہیں یہ دیکھیں کہ ہماری نسلوں کا مستقبل کس کے ہاتھ میں ہے یہ دیکھیں کہ ہماری نسلوں کی بقا کس کے ہاتھ میں ہے یہ دیکھیں کہ ملک کو آگے لے کے جانے والا لیڈر کون ہے وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا شباب جس کا بے داغ ضرب ہے کاری تو یہ خوبیاں ہمیں خان میں نظر آتی ہیں عمران خان نظر آتی ہیں جس کی ذات جس کا کردار جس کی آنیسٹی جس کی ڈیڈیکیشن جس کی کمٹمنٹ اور جس کی ڈلیوری ہمارے سامنے ہے جس نے پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں تعلیم اور ہیلتھ پہ انویسٹ کر کے بتایا کہ پاکستان کی اور کشمیر کی قوم کی جو بقا ہے گروتھ ہے اس کی فاؤنڈیشن کی جو بلڈنگ سٹونز ہیں یونٹس ہیں وہ ایجوکیشن اور ہیلتھ ہے اب لوگوں کے سروسز دینی ہے تو میں بہت زیادہ آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا میں ایک دفعہ پھر آپ تمام بھائیوں کا بہنوں کا مشکور ہوں کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائیں کشمیر میں آنے والے الیکشن کے لیے اپنے اپنا حصہ ڈالیں کیونکہ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ وما علینا الا البلاغ